वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारी 7वीं क्लास है और हम आज की क्लास के अंदर अल्लाह ताला की सिफ़त रहमत, अल्लाह ताला का खुश होना और अल्लाह ताला का गुस्सा ग़ज़ब, इसका तज़किरा आपके सामने रखेंगे। उसके साथ अल्लाह ताला की कुछ सिफ़ात ज़ातिया का भी तज़किरा आपके सामने किया जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफ़ीक बख्शे और मुझे कमा हक़ को बयान करने की तौफ़ीक बख्शे। बात ये है कि साहिब किताब लिखते हैं कि वनुमिनु बिअन्नल्लाह तआला यर्ज़ा अनिल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात, कि हमारा इस बात पर ईमान है कि अल्लाह ताला खुश होता है, राज़ी होता है उन लोगों से जो ईमान वाले हैं और नेक आमाल करने वाले हैं। सूरह बय्यिना के फरमान को साहिब किताब ने बतौर दलील नकल किया है, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन ज़ालिका लिमन खशिया रब्बा, कि बात ये है कि अल्लाह ताला उनसे राज़ी हुआ, वो अल्लाह से राज़ी हुए, और ये उस बंदे का सिला है जो अपने रब से डरने वाला है। इसी तरह साहिब किताब वनुमिनु बिअन्नल्लाह तआला यग़ज़बु अला मन यस्तहिक़्क़ुल ग़ज़ब मिनल काफ़िरीन व ग़ैरिहिम, साहिब किताब नकल करते हैं कि हमारा इस बात के ऊपर ईमान है कि अल्लाह ताला काफिरों से और इनके अलावा जो लोग अल्लाह ताला की नाफरमानी करने वाले हैं वो अल्लाह ताला के ग़ज़ब और गुस्से के मुस्तहिक़ हैं और अल्लाह उनसे ग़ज़बनाक और नाराज़ होता है। और बतौर दलील 2 आयतें साहिब किताब लेकर आए हैं कि अज़्ज़ानिना बिल्लाहि ज़न्नस्सऊ अलैहिम दाइरतुस्सऊ व ग़ज़िबल्लाह, और जो अल्लाह के बारे में बुरे बुरे गुमान रखते हैं उन पर बुरा वक्त आने वाला है और अल्लाह इन पर ग़ज़बनाक हुआ है। इस तरह सूरह नहल की एक आयत, वलाकिन मन शरह बिल कुफ्रि सदरन फ़अलैहिम ग़ज़बुम मिनल्लाह व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और लेकिन जिसने खुले दिल से कुफ्र किया तो ऐसे लोगों पर अल्लाह का ग़ज़ब होगा और इनको बड़ा अज़ाब होगा। तो इन जो दोनों बातें हैं और आयतें आपके सामने रखी हैं, इनसे अल्लाह ताला का रज़ा राज़ी होना और अल्लाह ताला का नाफरमानों पर, कुफ़ार पर ग़ज़बनाक होना, इन सिफ़ात का तज़किरा और इस बात हमें यहाँ से मिलता है। इसी तरह अल्लाह ताला की बाज़ सिफ़ात ज़ातियाँ अब आपके सामने रखी जा रही हैं और साहिब किताब उन सिफ़ात का तज़किरा करेंगे और उनके ऊपर कुरान और सुन्नत से नुसूस पेश करेंगे। पहली बात या पहला मामला, अल्लाह ताला के लिए वजह, चेहरे का इस्बात। अल्लाह ताला के चेहरे का इस्बात और कुरान और सुन्नत के अंदर इसका ज़िक्र मौजूद है। अब अल्लाह ताला के चेहरे के मुताल्लिक़ हम यही बात कहते हैं कि जिस तरह उसकी अज़मत व शान के ये मामला मुत्तसिफ़ है या जिस तरह उसकी अज़मत व शान के लायक है वो मामला, वो चेहरा उस तरह है। हम उसकी ना कैफियत में जाते हैं ना उसके इनकार की तरफ जाते हैं। जिस तरह बयान हुआ हम उसके ऊपर ईमान लेकर आने वाले हैं। जिस तरह कुरान हकीम अल्लाह ताला का फरमान, वयबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम, और तेरे रब का जो वजह है, जो चेहरा है, वही बाकी रह जाने वाला है। और अब इसकी कैफियत के अंदर जिस तरह देखें, हम जितनी सिफ़ात ज़ातिया पढ़ रहे हैं आखिर के अंदर साहिब किताब इसकी वजाहत करेंगे, लेकिन आप शुरू के अंदर ये जहन में रखें कि जितनी भी अल्लाह ताला की सिफ़ात हैं, जो भी कुरान और सुन्नत में बयान हुई हैं, हमने मिनवान उसको मानना है। उसकी ना कैफियत में जानना है ना उसके हम तशबीह के अंदर जाना है। मतलब जिस तरह बयान कर दी, पहली बात ये कि वो हैं, और जिस तरह बयान कर दी हैं हमने उसके ऊपर ईमान रखना है। और दूसरी बात ये कि अल्लाह ताला के शायान शान है, ना हम उसकी तशबीह बयान कर सकते हैं कि नाउज़ बिल्लाह अगर अल्लाह ताला के चेहरे का इस्बात है तो फिर वो चेहरा हमारे चेहरे की तरह है, नाउज़ बिल्लाह। तो इस तरह की कैफियत के अंदर भी हम नहीं जाएंगे, या इस तरह का एक तरीका अपनाना कि वजह का तर्जुमा ही कुछ और कर देना और इस सिफ़त का ही इनकार कर देना, ये भी तरीक़ेकार दुरुस्त नहीं है। तो जो सिफ़त बयान की गई उस सिफ़त को हमने तस्लीम करना है
اور اس کے اوپر ایمان رکھنا ہے، اور یہ بات ذہن میں رکھنی کہ جس طرح اس کے شان ہے، جس طرح اس کے لائق ہے، ہم بس اس کے اوپر ایمان لے کر آتے ہیں جتنا ہمیں بیان کر دیا گیا۔ اللہ کے وجہ کے بعد جو آگے تذکرہ صاحب کتاب کر رہے ہیں، وَنُؤْمِنُ بِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى وَنُؤْمِنُ بِأَنَّ لِلَّهِ تَعَالَى يَدَيْنِ كَرِيمَتَيْنِ عَظِيمَتَيْنِ۔ صاحب کتاب لکھتے ہیں کہ ہمارا اس کے اوپر بھی ایمان ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھ ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں کا یہاں پر اس بات کر رہے ہیں، اور یہاں پر بطور دلیل جو ہے وہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے جو ہاتھ ہیں جو دو سخا اور عظمت والے ہیں۔ سورہ مائدہ کی آیت بل یداہ مبسوطتان ینفق کیف یشاء، کہ اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ خوب کھلے ہوئے ہیں اور اللہ جس طرح چاہتا ہے خرچ فرماتا ہے۔ ایک اور آیت کہ وما قدر اللہ حق قدری والارض جميعا قبضته يوم القیامة والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون، اور ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جس طرح اللہ کی قدر کرنی چاہیے تھی، حالانکہ قیامت کے دن ساری زمین اس کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوں گے، اور ان کے شرک سے اللہ تعالیٰ پاک اور برتر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے ید کا اس بات کہ اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھ ہیں جو کہ عظیم ہیں، اللہ خوب سخی ہے، ہم ان ہاتھوں کے متعلق ایمان رکھتے ہیں، تفصیل میں پہلے بیان کر چکا ہوں، جس طرح بیان ہوا ہے ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں منوعاً۔ آگے وَنُؤْمِنُ بِأَنَّ لِلَّهِ عَيْنَيْنِ اثْنَتَيْنِ حَقِيقِيَّتَيْنِ، ٹھیک ہے جی، کہ بات یہ ہے کہ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی دو آنکھیں ہیں، اور حقیقی طور پر ہم اللہ تعالیٰ کی دو آنکھوں کے قائل ہیں، جس کی دلیل کے طور پر صاحب کتاب نے ذکر کیا ہے وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو فرمایا تھا کہ تم ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہمارے حکم سے کشتی کو تیار کرو۔ اسی طرح رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان صاحب کتاب نقل کرتے ہیں کہ حجابہ النور لو کشفہ لأحرقت سبحات وجہہ منتہا الیہ بصرہ من خلقہ، کہ اس کا حجاب نور ہے، اگر وہ اس کو ہٹا دے تو اس کے چہرے کی کرنوں سے تا حد نگاہ ساری مخلوقات جل کر خاک ہو جائیں۔ تو بات یہ ہے کہ اہل سنہ والجماعت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دو آنکھیں ہیں، اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث بھی ہے جس سے اس بات کی تائید ہوتی ہے۔ دجال فتنے کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی معروف حدیث ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا اِنَّهُ أَعْوَرُ وَإِنَّ رَبَّكُمْ لَيْسَ بِأَعْوَرُ، کہ ذہن میں رکھو کہ بے شک وہ دجال کانا ہے لیکن تمہارا رب کانا نہیں ہے۔ تو یہ بات، یہ حدیث بھی اپنی ذات کے اندر واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آنکھوں کا اس بات یہاں سے ہو رہا ہے۔ اسی طرح صاحب کتاب آگے جس بات کو نقل کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے متعلق وہ یہ کہ ہمارا اس بات کے اوپر ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو کوئی نگاہ بھی احاطے میں نہیں لے سکتی، ٹھیک ہے جی۔ فرمایا کہ لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر، کہ نگاہ اس کا ادراک نہیں کر سکتی اور وہ نگاہوں کا ادراک کیے ہوئے ہے، وہ بڑا باریک بھی اور باخبر ہے۔ اچھا، اب اللہ تعالیٰ کی صفات ذاتیہ کے بعد اب اللہ تعالیٰ کے مثل کوئی شے نہیں ہے، اس متعلق کچھ گزارشات صاحب کتاب آپ کے سامنے رکھنے لگے ہیں۔ اچھا، اس سے پہلے ایک اور چیز، ایک بات جو ہے وہ رہ گئی ہے، پھر ہم اس طرف جائیں گے۔ اچھا، اللہ تعالیٰ کا دیدار روز قیامت اہل ایمان کریں گے۔ صاحب کتاب وَنُؤْمِنُ بِأَنَّ الْمُؤْمِنِينَ يَرَوْنَ رَبَّهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ ہمارا اس بات پر ایمان ہے کہ جو اہل ایمان ہیں وہ جنت کے اندر اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے، اور جنت کی تمام نعمتیں اللہ کے دیدار کے آگے پھیکی ہیں، مطلب جنت کی سب سے عظیم نعمت اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے۔ جس طرح قرآن حکیم اللہ تعالیٰ کا فرمان وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ،
کہ اللہ نے فرمایا کتنے ہی چہرے اس روز حشاش بشاش اور بارونق ہوں گے اور اپنے پروردگار کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کا دیدار جنتی جنت کے اندر انشاءاللہ کریں گے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کو صفات ذاتیہ اور اللہ تعالیٰ دیدار جنتی کریں گے۔ اس کے بعد جو بات میں نے آپ کے سامنے کی کہ آگے اس بات کا ذکر ہے اللہ کے مثل کوئی شے نہیں ہے، اس کے متعلق تفصیلی بات ہم انشاءاللہ اگلی کلاس کے اندر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔